السلام علیکم ورحمۃ اللہ ویورس، آپ لوگ سب کیسے ہیں؟ سب ٹھیک ٹھاک ہیں؟ آج میں جدہ میں موجود ہوں، تو میں نے سوچا میں باربی کیو ٹو نائٹ ٹرائی کرتے ہیں، تو سنا ہے اس کے بارے میں بڑا اچھا فوڈ ہے، فریش فوڈ ہے اور کوالٹی بھی ہے اور ٹیسٹ بھی بہت اچھا ہے، تو آج آپ کو اس کو دکھاتے ہیں کیا ہے، تو ان شاء اللہ آپ ضرور انجوائے کیجیے گا۔ سو وی آر جسٹ انٹرنگ ان ٹو دا باربی کیو ٹو نائٹ، اٹس اے باربی کیو، یہ سیلڈ ہے یہاں پہ، قبولہ ہومس مشروم سیلڈ اویلیبل ہے، فتوش سیلڈ، فریش گرین سیلڈ، کریم کیریمل، یہ پہ یہاں پہ میٹھا آ گیا، فروٹی فروٹی ہے، بریانی لکس یمی ٹیسٹی، پبلک پلاؤ، آلو زیرا اینڈ دس کھٹے بینگن، دس از بیف نہاری، فریش وتھ جنجر، بٹر چکن ہے، بڑی پکوڑا ہے، دس وتھ رائس، دال چاول، چاول سی کباب یا ریشمی کباب، فش ٹکہ، ہیئر دے آر میکنگ دس کباب ان آل باربی کیوز، واؤ، ہاں فریش تمپورا پرانس اینڈ فرائڈ فش، چلی، چکن کارن سوپ، دس از مائی پلیٹ، آئی ہیو ٹیکن بیف پلاؤ وتھ چکن کڑھائی سوپ، اگر تم وہاں پہ بیٹھے نا پورا دیکھتا ہوں، وہاں پہ بیٹھے نا پورا جتنا دیکھتا ہوں، ایٹ دا اینڈ گرین ٹی،